अस्सलाम वालेकुम। IBB टीवी की तरफ से डॉक्टर इरफान बेग का सलाम कबूल कीजिए। जैसा कि आपको मालूम है कि आबादी इस वक्त दुनिया का एक मसला बनी हुई है। ये मसला इसलिए भी ज़्यादा शिद्दत से महसूस किया जा रहा है कि मईशत और आबादी आपस में एक दूसरे से बहुत मजबूती से जुड़े हुए हैं। पिछले बरसों में यानी 2019 और 20-21 में जो कोरोना और उसके असरात दुनिया पर मुरतब हुए, अब दोबारा वो एक तरह से उसके तहत जो सरगर्मियाँ मांग पड़ी थी वो दोबारा बेहतर हो रही। दुनिया में इंसानी आबादी 1800 के बाद यानी 1901, 1902 में 1 अरब से ज़्यादा बढ़ गई, तकरीबन 1 अरब 20 हो गई। और ये 1930 तक चलते हैं, फिर जो है वो कोई 2 अरब हुई 1960 के करीब। फिर उसके बाद बढ़ते बढ़ते वो टाइम कम होता गया और अब जो है तकरीबन 8 अरब आबादी दुनिया की बताई जा रही है। इस 8 अरब आबादी ने गुज़िश्ता 15-20 बरसों में बेमिसाल तरक्की की है। उस तरक्की में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का बड़ा हाथ रहा है। इलेक्ट्रॉनिक मीडिया और IT और ये तमाम चीज़ें, इनसे बहुत सी चीज़ें जो हैं सामने आ गई हैं। पहले हम सिर्फ लिटरेसी की बात करते थे कि पढ़े लिखे अफराद माशरे में कितने, अनपढ़ अफराद माशरे में कितने। अब कंप्यूटर लिटरेसी की बात होती है। इस वक्त दुनिया की तरक्की याफ्ता कौमों में और बड़ी मईशतों में जो है वो एक नई बहस छिड़ी है। और इस बार जो 3 जून से 6 जून तक का इकोनॉमिक्स है, उसने जो एक नई बहस शुरू की है कि 3 तरह की इंटेलिजेंस इस वक्त उसने दरियाफ्त की भी सामने लाए हैं। जहाँ तक आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का मैंने आपसे जो बात की थी, उसमें बात की थी हंगरी किसिंजर वाले व्लॉग में आपसे बात की थी, जिसमें उनकी उम्र 100 साल जब हो गई। तो दूसरी मैंने जो बात की थी अब जिसको हम सामने ला रहे हैं वो ये है कि दूसरी इंटेलिजेंस जो इंसानी इंटेलिजेंस है उसको आबादियों की बुनियादों पर अब एज ग्रुप के हिसाब से देखा जा रहा है। नौजवान जो कुछ सोचते हैं उससे फ्लूइड इंटेलिजेंस या उनके अंदाज से फिक्र जो है, अंदाज तहकीक जो है, उसको फ्लूइड इंटेलिजेंस कहते हैं। इसकी खासियत ये है कि ये इंटेलिजेंस जो इस वक्त दुनिया के तकरीबन 35-37 बड़े पैदावारी शोबे इंडस्ट्री से वाबस्ता हैं, उससे मुतालिक तहकीकात, उससे मुतालिक रिसर्च में जो नए आइडियाज़, नई चीज़ें, नई जो इन्वेंशन और डिस्कवरीज हो रही हैं, उसकी बुनियाद पर उसमें कितना इजाफा होता है या उससे दौलत कितनी बढ़ती है। इसमें जो नौजवानों की इंटेलिजेंस है वो ज़्यादा पायदार, ज़्यादा वुसअत और ज़्यादा मुतहरिक और डायनेमिक। माहिरीन वैसे भी ये कहते हैं कि 40 साल की उम्र के बाद तख्लीकी सलाहियतें कम होने लगती हैं, चाहे वो अदब हो चाहे साइंस हो। उसका जहन काम तो करता है क्योंकि उसके पास तजर्बा बढ़ता रहता है। तो वो जो इंटेलिजेंस है उसको नाम दिया हुआ है क्रिस्टलाइन इंटेलिजेंस का। वो इंटेलिजेंस तो है, उसके पास तजर्बा है और वो उसकी बुनियाद पर काम करता, इल्म भी है। तो अब आबादियों के अंदर जो देखा जा रहा है उसमें यह है कि जिन मुल्कों में
آبادی کا بڑا حصہ بوڑھی آبادی پر مشتمل ہے، یعنی اگر آپ دیکھیں تو ترقی یافتہ ملک میں برتھ کنٹرول پر یعنی شرح پیدائش پر انہوں نے کافی کنٹرول کیا. اب تو یہاں تک وہ پہنچ گئی کہ بعض ممالک چاہتے ہیں کہ ان کے ہاں جوانوں کا جو ایج گروپ ہے اس میں اضافہ ہو. جاپان ہے، جیسے چین ہے، اور دنیا کے ممالک ہیں. چین اور انڈیا بڑی آبادیاں ہیں. اب انڈیا دنیا کی پہلی آبادی بن گیا ہے، تقریباً 1.41 ارب پر، بلکہ 42 کروڑ پر، اور چین لگ بھگ اس سے کوئی 1 کروڑ 1.5 کروڑ اب پیچھے آ گیا. لیکن ان کی آبادیوں میں جو نوجوان آبادی کا حصہ ہے اگر انڈیا کا دیکھا جائے تو وہ زیادہ ہے، اور بوڑھی آبادی کا حصہ یعنی 60 کے بعد جو آبادی ہے اس کا ایج گروپ کم ہے، سائز کم ہے. چین میں یہ زیادہ ہے. اس وقت چین جو پیٹنٹ ہے یعنی جو آپ کوئی خاص ایجاد کرتے ہیں، مثلا اگر کوئی اس وقت کینسر کی دوا ایجاد کر لے کوئی سائنسدان تو اس کو رجسٹرڈ کر لیا جائے گا اور پیٹنٹ کہلائے گا. اس کی پھر ایک بولی لگتی ہے اربوں خربوں ڈالر میں، اور پھر اس کے بعد اس کی پروڈکشن شروع ہوتی ہے. ظاہر ہے پھر اس سے بہت بڑی آمدنی ہوگی. تو ایسے 37 شعبے ہیں جس میں دنیا کام کرتی رہی اور نئی نئی ترقی، ایجادات، ڈسکوری سامنے آتی رہی. اس وقت اگرچہ جو پیٹنٹ کے حساب سے اس میں امریکہ پہلے نمبر پہ. امریکہ کے پہلے نمبر پہ ہونا یہ ہے کہ امریکہ کے ہاں یونیورسٹیاں بہت زبردست ہیں. ٹاپ 100 یونیورسٹیوں میں تقریباً نصف سے زیادہ یا تقریباً نصف امریکہ کے پاس ہے، اور ان میں پیٹنٹ اور اس تحقیق اور ان چیزوں کو بہت حوصلہ افزائی کی جاتی ہے. بس وہ دنیا کے ذہین ترین لوگوں کو، دنیا کے اچھے تاجر، اچھے بزنس مین کو اپنی طرف بڑھاتے ہیں، اور ان میں جو امیگریشن کا سلسلہ بھی چلتا ہے. ہندوستان اور چین میں یہ صورتحال نہیں ہے. اب وہاں پر آہستہ آہستہ اس وقت دنیا کا مسئلہ جو معیشت کے حساب سے ہے وہ یہ ہے کہ آبادی کا بڑھنا نہیں بلکہ آبادی کا کم ہونا آئندہ اس دہائی میں. یہ ممالک جو انڈیا یا اس کو بتایا جا رہا ہے تو یہ کوئی 0.96 90 ایسے اب آگے آ جائیں گے یہ، تو ان کی آبادی ٹھہر جائے گی، کم ہوگی. اب میرے کہنے کا مقصد یہ کہ وہ اس ریسرچ یہ بتاتی ہے کہ جاپان جو پہلے جس کے ہاں اب فلوڈ انٹیلیجنس کم ہے، جو نوجوانوں کی انٹیلیجنس کم ہے، وہ 37-35 شعبوں میں پیٹنٹ کے حوالے سے بہت آگے تھا. اب وہ دوسرے تیسرے چوتھے نمبر پہ نہیں ہے، پیچھے آ گیا. اور وہ جو دائرہ تھا اس کے اندر پیداواری شعبوں کا، انڈسٹریز کا، وہ 3-4 تک رہ گیا. چین ابھی تک استقامت کے ساتھ دوسرے نمبر پہ، اور انڈیا بھی تیسرے چوتھے نمبر پر آ رہا ہے. ہمارے ہاں کیا صورتحال ہے؟ بنگلہ دیش ہم سے بہتر ہے. وہ بھی شاید اپنی آبادی کے اوپر آئندہ چند برسوں میں بالکل اس کو برابر کر لے گا اور منجمد ہو جائے گی، بڑھے گی نہیں، اور اس کی فلوٹ انٹیلیجنس زیادہ کام کرے. ہمارے ہاں نوجوان اس وقت جو ہے تعلیم کے شعبوں میں، تحقیق کے شعبوں میں، یونیورسٹی کی سطح کے اوپر بہت سی ایسی مشکلات ہیں کہ ہمارے ہاں وہ کلچر پیدا نہیں ہو رہا ہے ٹیکنالوجی اور سائنس کے حوالے سے. ضروری ہے کہ ہم اس کے اوپر توجہ دیں. ہمارے پاس جو اویلیبل سورسز ہیں، جو پی ایچ ڈیز ہیں سائنس کے شعبوں میں، وہ سوسائٹیاں بنائیں، آپس میں کمپٹیشن پیدا کریں، خصوصاً آئی ٹی اور یہ کمپیوٹر ٹیکنالوجی اور دوسری جو انٹیلیجنس کے شعبے ہیں، آرٹیفیشل انٹیلیجنس، وہ آگے آ رہا. لیکن آرٹیفیشل انٹیلیجنس کو اس طرح استعمال کریں کہ ہماری فلوٹ انٹیلیجنس جو ہے اس سے متاثر ہو. میں یہ خاص نوجوانوں کے لیے تھا ڈاکٹر عرفان کو
اجازت دیجیے، ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے. شکریہ. اللہ حافظ.